اپنے قرآن کو مجسم دیکھنا ہو تو محمد و آل محمد کو دیکھنا ہے، اور محمد و آل محمد کو لکھا ہوا دیکھنا ہے تو قرآن کریم کو دیکھ لیں۔ جیسے وہ معجزہ ہے ویسے یہ معجزہ نہیں پہنچا سکا۔ چپنے کو سنیے گا، اعجاز قرآن کو پیش کر رہا ہوں۔ قرآن کے اندر سورہ مؤمنون ہے، علی امیر المؤمنین ہے، مگر ہوں قرآن ہے ہدن للمتقین، علی امام المتقین، چلتے رہیں گے چلتے رہیں گے۔ قرآن زندہ معجزہ ہے، آل محمد بھی زندہ معجزہ، قرآن لاجواب، اہل بیت بھی لاجواب۔ قرآن میں جو جو سورہ آتا رہے گا ہر سورہ گواہی دے گا، میرا وارث علی ہے، میرا وارث حسن ہے، میرا وارث حسین ہے، اور آج بھی کوئی پیغمبر جیسا باقی ہے؟ کیونکہ قرآن باقی ہے، جب قرآن باقی ہے تو وارث قرآن بھی باقی ہے۔